बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। मुल्की सियासत में गर्मा गर्मी मज़ीद तेज़ होने वाली है। इमरान खान साहब कल से पीडीएम और उनके जो एक्स्ट्राज हैं उनको टफ टाइम देने वाले हैं। ज़मान पार्क से बाहर निकलने का वक्त आ चुका, जिसका ऐलान अब से कुछ देर पहले इमरान खान साहब ने खुद कर दिया। कल से यानी तकरीबन चंद घंटों के बाद लाहौर से सुपर पावर शो शुरू होने वाला है। उसकी क्या तफसीलात हैं, कहाँ कहाँ पर कैसे कैसे ये सारा कुछ एग्जीक्यूट होगा, ये सब आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा जिक्र, जो आज मैंने एक दिलचस्प चीज़ ऑब्ज़र्व की, थोड़ी दिल की बात है, सोचा आपसे अपना ताज़ा एक्सपीरियंस शेयर करूँ। अभी थोड़ी देर पहले मैं दफ्तर में था, सारे टीवी चैनल्स की जो सुर्ख स्क्रीनें हैं मैं वो देख रहा था। तो पता है वहाँ पर क्या चल रहा था? इमरान खान और सिर्फ इमरान खान। जिस इमरान खान को बराह रास्त दिखाने पर पाबंदी है, उस इमरान खान का नाम लिए बगैर भी मीडिया का गुजारा नहीं है। मैं खुद मीडिया का हिस्सा हूँ, इसलिए मुझे एडमिट करने में कोई वो नहीं है कि क्यों नहीं है गुजारा। इसलिए मैं दावे से कहता हूँ कि अगर कहीं से ये हुक्म आ जाए, कहीं से, कि इमरान खान का नाम भी नहीं दिखाना, अभी तो ये है ना कि बराह रास्त तकरीर और वो क्या रिकॉर्डेड सारा दिखाने पर पाबंदी है, अगर ये कहीं से हुक्मनामा आ जाए कि इमरान खान का नाम भी नहीं दिखाना, तो टीवी चैनल्स को बैठे बैठे करोड़ों रुपए का नुकसान हो जाए। तो व्यूअरशिप का दूसरा नाम इस वक्त पाकिस्तान में इमरान खान है, इसमें कोई शक नहीं है। नहीं यकीन तो फिर जियो न्यूज़ की हेडलाइंस लगा के देख लें। यार भाई का कहूँगा तो आप नहीं मानेंगे। जियो न्यूज़ की हेडलाइंस लगा के देख लें, 25-26 मिनट की होती हैं। आधी से ज़्यादा हेडलाइंस या इमरान खान के बारे में होंगी या इमरान खान से जुड़ी होंगी। जैसे ही मैं व्लॉग के लिए अपने न्यूज़ रूम से निकला, तो सामने चूँकि हमारे सारे करंट अफेयर्स प्रोग्राम्स की टीमें बैठती हैं, रिसर्च टीमें जिन्होंने रात को प्रोग्राम्स कराने होते हैं, तो वहाँ पर सारे टेलीविजन चल रहे होते हैं, मॉनिटरिंग पे होते हैं सारे। तो देखा मरियम बीबी की तकरीर शुरू हो गई। किसी ने ऊंची आवाज़ में लगा दी कि सुने क्या, उनकी भी मजबूरी है सुननी सारी तकरीरें, चाहे वो इमरान खान की हो, मरियम की हो, राना सनाउल्लाह की, जिसकी भी हो, तो उन्होंने कुछ ना कुछ उसमें से निकाल के फिर अपने प्रोग्राम्स का हिस्सा बनाना। डेफिनेटली करंट अफेयर प्रोग्राम्स चलते इन्हीं पर हैं। तो वो मरियम बीबी की तकरीर शुरू हो गई। उस तकरीर में वो क्या कह रही थी, सिवाय इमरान खान के और कुछ नहीं था, बस इमरान खान बुज़दिल और नवाज शरीफ बहादुर था। तो मैं सोच रहा था नवाज शरीफ की सारी बहादुरी तो वो 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर थी, या फिर वो जो मेडिकल रिपोर्ट्स जिनमें प्लेटलेट्स ऊपर नीचे हो रहे थे, बस उनमें थी। तो इसके अलावा कौन सी बहादुरी है जिसके चर्चे इन दिनों ज़ुबान ज़द-ए-आम है, जिसका नैरेटिव बनाया जा रहा है। और फिर आप ये देखें कि इनके जहनों पर जैसे इमरान खान ना सवार हो गया। एक तो है ना मुहावरा कि इमरान खान इनके जहनों पर सवार है, ये हकीकत में ऐसे हैं। कहते हैं कि उसे दिखाना भी नहीं है और बात भी सारा दिन उसी की करते हैं, उसी से शुरू करते हैं, उसी के ऊपर ख़त्म करते हैं। आज वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई दोपहर में, जब मैं अपने घर था उस वक्त ये हो रही थी। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ उन्होंने किया नहायत अहम इशू से, और जिस संजीदगी से उन्होंने शुरू किया ना अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर, मुझे लगा कि आज कोई ना पॉलिसी स्टेटमेंट आने लगी है अफ़गानिस्तान के मामले पर। मैंने आवाज़ थोड़ी ऊंची की, सुने क्या कह रहे हैं। 2 मिनट भी अफ़गानिस्तान के इशू के ऊपर बात नहीं, 2 मिनट लिटरली आप रिवाइंड करके देख लें, 2 मिनट या हार्डली 2.5 मिनट यहाँ से बात उन्होंने अफ़गानिस्तान की शुरू की, और फिर साथ ही आगे इमरान खान के ऊपर, और इमरान खान का मुवाजना नवाज शरीफ से, और सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस इमरान खान के ऊपर करके फिर सहाफ़ियों से कहते हैं अगर आपने कोई सवाल पूछना हो तो पूछ ले। तो वो सारे करंट सिनेरियो के बारे में पूछते हैं। फिर ये आखिरी एग्जाम्पल बता के फिर मैं आपको सारा इमरान खान का शो बताना है कि क्या क्या प्लानिंग है। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल ना, मैंने पूरा दिन एक्सपीरियंस किया, मैंने सोचा आज आपको बताऊँ। मैंने देखा एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस टीवी पर चल रही है, उसका क्लिप टीवी के ऊपर चल रहा था, 7-8 स्क्रीन्स थी, जारी बात है सारी म्यूट होती हैं, हर टाइम सबकी आवाज़ भी नहीं चल रही होती न्यूज़ रूम में। तो मैंने देखा कि टीवी म्यूट था, लेकिन उस पर एक बैठा शख्स जिसका क्लिप वो चला रहे थे, वो बड़ी दिलचस्प हरकतें कर रहा था ना। तो मैंने सोचा आपको भी दिखाऊं, तो मैंने वो क्लिप निकाला। ज़रा कॉपीराइट का डर ना होता तो मैं आवाज़ के साथ भी दिखा देता, लेकिन बिना आवाज़ के ज़रा गौर करके बताएं कि ये शख्स क्या कहना चाहता है, क्या कह रहा होगा, और कितनी फ्रस्ट्रेशन भरी हुई है इनमें, और बिना कोई आवाज़ सुने भी बता सकता है कि इनके जज्बात और एहसासात क्या हैं। और आखिरी बस लास्ट एग्जांपल, इसके बाद मेन इशू पे बात करते हैं। अभी मैं थोड़ी देर पहले कसम से अभी मैं यहाँ पे आके बैठा हूँ व्लॉग रिकॉर्ड करने, तो वज़ीर आज़म ऑफिस से ना एक मैसेज आया, जनाब वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब का ख़ुसूसी पैगाम जारी हुआ। तो मुझे लगा कि देखते हैं क्या है इस पैगाम में। तो मैंने जब देखा उसके एग्जैक्ट अल्फाज में आपको बताता हूँ, एग्जैक्ट कोट अनकोट बता रहा हूँ।
عمران خان کا نام نہیں انہوں نے لیا، لیکن انہوں نے کہا معیشت تباہ کرنے والا آج سیاسی عدم استحکام کے ذریعے اس کی بحالی روکنے کی سازشیں کر رہا ہے، عدالت کے ساتھ وہ کر رہا ہے جو اس نے IMF پروگرام کے ساتھ کیا، عدالت کے ساتھ وہ کر رہا ہے جو قومی مفادات اور پاکستان کے دوست ممالک کے ساتھ کیا، عدالت کے ساتھ وہی کر رہا ہے جو مہنگائی کی صورت میں عوام کے ساتھ کیا۔ تو ٹکرز میں سارے پڑھ رہا تھا، نام نہیں انہوں نے لیا، عمران خان پر تنقید کی، لیکن یہ وہی وزیر اعظم شہباز شریف ہیں جن کے اپنے کیبنٹ کے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے خلاف بھی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری نہ صرف جاری ہوئے بلکہ آج کی تاریخ میں وہ برقرار بھی ہیں، اور وہ بھی عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ جو پولیس عمران خان کے گھر پہنچ گئی تھی وہ تعمیل کرانے کے لیے وارنٹ، انہیں رانا ثناء اللہ صاحب نہیں ملے۔ DSP صاحب نے عدالت میں تازہ بیان دیا آج کہ رانا ثناء اللہ کو بہت تلاش کیا لیکن وہ نہیں ملے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ایک پولیس جن کے پاس ساری معلومات رہتی ہیں، اگر وہ انہوں نے کسی کو تلاش کرنا ہو وہ کہاں کہاں پر چھاپے کی صورت میں بھی پہنچ جاتے ہیں، اور جہاں سے نکالنا ہو وہ بندے کو نکال لیتے ہیں۔ انہیں رانا ثناء اللہ صاحب نہیں ملے جو ہر جگہ پر اعلانیہ پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، کئی وہ جگہوں پہ افتتاحی تقاریب میں بھی شریک ہے جن کے باضابطہ انویٹیشنز میڈیا کو جاری ہوتے ہیں۔ تو اب نون لیگی رہنما بتائیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب کہاں تھے جب عمران خان کے بارے میں آپ بات کر رہے تھے تو کہہ رہے تھے کہ وہ کہیں باتھ روم میں چھپ گئے، وہ برقع پہن کے فرار ہو گئے، اس طرح کے مزے کا خیز بیانات آ رہے تھے۔ تو آپ بتائیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب کون سے واش روم میں تھے، یا کون سا برقع پہن کے نکلے تھے، یا کون سی وہ طلسماتی ٹوپی ہوتی ہے نا وہ پہن کے نکلے گئے، پولیس کو نظر ہی نہیں آئے، ملے ہی نہیں۔ تو پہلے اپنے وزیر کو عدالت کے سامنے پیش کر لیں، یا ان سے کہیں کہ وہ تو پیش ہو جائے، پھر عمران خان کے اوپر بھی آپ بات کر لیں۔ تو ترازو تو یہاں پہ برابر ہے نا، اب آپ یہی مطالبہ کر رہے تھے کہ ترازو برابر ہونا چاہیے۔ خیر، عدالتی معاملات کے اوپر بات ہو ہی رہی ہے، تو آج عمران خان صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ وہاں پر انہوں نے جو ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاریاں توشہ خانہ کیس میں جو سیشن کورٹ کی جانب سے جاری ہوئے تھے اسے انہوں نے منسوخ کرانے کی ایک درخواست کی تھی۔ منسوخ تو نہیں ہوئے لیکن ایک ہفتے کے لیے معطل ہو گئے، اور عدالت نے انہیں ایک ہفتے یعنی مزید 7 دن کا وقت دیا ہے کہ وہ عدالت میں پیش ہوں۔ اس دوران عمران خان کا خود حکومت اور اتحادیوں پر خوف جو ہے وہ برقرار رہے گا۔ کس طرح سے؟ کچھ دنوں سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ون سائیڈڈ ساری سٹوری چل رہی تھی، یہ مہم مریم بی بی جلسے کر رہی ہیں، ریلیاں کر رہی ہیں، کنونشنز کر رہی ہیں، لیکن دوسری طرف عمران خان صاحب زمان پاک میں تھے۔ تو اب یہ ون سائیڈڈ مہم جو ہے یہ ختم ہو رہی ہے، اب کپتان بھی میدان میں آ چکا ہے۔ چند گھنٹوں بعد انتخابی مہم کا ایک پہلا اور سپر شو لاہور سے شروع ہونے جا رہا ہے، اور عمران خان نے کچھ دیر پہلے ٹویٹ کر کے اس مقابلے کا اعلان کیا اور بتایا ہے کہ یہ مقابلہ ہے، اور کہا ہے کہ کل سپہر، کوٹ ان کوٹ بتا رہا ہوں جو ان کی ٹویٹ میں انہوں نے لکھا کہ کل سپہر ایک ریلی سے اپنی انتخابی مہم کا آغاز کر رہا ہوں۔ KP اور پنجاب میں ہم انشاءاللہ عوام کو اس انتخاب میں ریکارڈ ٹرن آؤٹ کے لیے متحرک کریں گے جو ہر لحاظ سے تاریخی ہوگا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ PTI بیک وقت PDM اور ان کے سرپرستوں سے جنہیں غیر جانبدار امپائرز ہونا چاہیے تھا اور ریاستی مشینری سے مقابلہ کرے گی۔ تو کہنے کو تو یہ لگ رہا ہے کہ انتخابات کا بگل بچ چکا، ہر طرف تیاریاں، انتخابات، ادھر سے مریم پہنچ رہی ہے، ادھر سے عمران خان بھی اب نکل آئے ہیں، باقی سارے بھی، لیکن عدالتی فیصلے کے باوجود بھی ابھی تک ابہام برقرار ہے۔ مطلب کہیں پہ بھی جائیں نا لوگ پوچھتے ہیں انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ کل کاشف عباسی صاحب بھی اپنے ٹی وی پروگرام میں بتا رہے تھے، کہہ رہے ہیں جدھر چلے جاؤ ابھی تک لوگ پوچھ رہے ہیں کہ انتخاب ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ جنہوں نے کرانے ہیں انتخابات یعنی الیکشن کمیشن جن کی ذمہ داری ہے کہ وہ الیکشن شیڈیول دیں، وہ جناب توہین الیکشن کمیشن میں نوٹسز جاری کر رہے ہیں، قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے، آج عمران خان کے بھی کیے، فواد چودھری کے بھی کیے۔ تو جن کا کام ہے الیکشن کرانا وہ الیکشن کے علاوہ باقی سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہے اور کر رہے ہیں، اور انتقامی کارروائیوں کا حصہ بنتے دکھائی دے رہے ہیں، اور کسی طرح سے یہ نہیں لگ رہا کہ کوئی غیر جانبداری ہے۔ مکمل جانبداری کے ساتھ پروسیڈنگز کو آگے بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ ہو رہی ہیں۔ پھر یہاں پر سوال اٹھنا تو شروع ہو گیا، اور سوال بنتا بھی ہے کہ کیا گورنر خیبر پختونخوا اور الیکشن کمیشن آپس میں فکس میچ کھیل رہے ہیں؟ مطلب ایک تاریخ دیتا ہے، ادھر ایک خط لکھتا ہے، پھر ایک ہفتہ انتظار ہوتا ہے، پھر خط کا جواب آتا ہے، پھر ملاقات طے ہوتی ہے۔ ابھی تک ملاقات نہیں ہوئی، سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کتنے دن ہو گئے ہیں، ابھی تک پیش رفت نہیں ہوئی، بس لیٹرز لکھ رہے ہیں، کورسپونڈنس جاری ہے، لیکن آگے پریکٹیکل کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں PDM کو جو الیکشن کا خوف ہے جس کے لیے وہ پس پردہ ساری کوششیں کر رہے ہیں، یہ صرف یہاں پاکستان کی حد تک ہی نہیں ہے، یہ انٹرنیشنل سطح پر بھی اب مذاق بن گیا۔ عالمی ادارے، بلومبرگ کی خبر بن چکی ہے یہ چیز، اور عالمی نشریاتی ادارے یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان کی مقبولیت انتخابات کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔
تو مذاق تو بن رہا ہے، پاکستان کا بھی بن رہا ہے عالمی سطح پر، آپ کا بھی بن رہا ہے، آپ کی سیاست کا بھی بن رہا ہے. تو اس مذاق سے بنائیے، کم از کم اپنی ذات کے لیے نہ صحیح تو پاکستان کے لیے سوچ لیں. یہ جتنا ڈیمیج ان 8-10 مہینوں میں 11 مہینوں میں ہو چکا، یہ ارریپیئریبل ڈیمیج ہے. یعنی نہ تو ڈالر کی قیمت واپس اس لیول پر جانی ہے، نہ پیٹرول کی پرائسز اس لیول پر جانی ہے. جو تنخواہ دار بندہ ہے وہ اتنی تنخواہ لے رہا تھا. میں اگر اپنی بات کروں تو میری تنخواہ جتنی تھی وہ ابھی بھی اتنی ہے، اس رجیم چینج آپریشن سے پہلے جتنی تھی، آلدو کہ بڑھنے والی ہے. جب بڑھے گی تو میں آپ کو بتاؤں گا. اعلانات تو ہو چکے ہیں لیکن عمل درآمد کچھ ہی دنوں کے بعد ہوگا. وہ بھی ARY کو کہیں اسٹیبل رہنے دیں تو پھر ہے نا. ساری تو انتقامی کارروائیاں ARY کے خلاف شروع کر دی ہیں. اللہ کا شکر ہے آج سندھ ہائی کورٹ نے ڈیسیژن دیا کہ بحال کریں تو ذرا اسموتھ چیزیں چل جائیں، پھر انشاءاللہ سیلری بھی بڑھے گی. تو میں صرف ایگزامپل کے لیے بتا رہا ہوں کہ جتنی پہلے تھی رجیم چینج سے پہلے، یا جب ڈالر 178 کا تھا، آج 275 کے آس پاس ہے یا 290 کے آس پاس ہے. تو میری سیلری تو اتنی ہے جو کہ تقریباً آدھی رہ گئی جتنی مہنگائی ہوئی. تو اسی طرح باقی لوگوں کی بھی جو سیلریڈ کلاس پرسن ہے ان کا تو نقصان ہی نقصان ہوا. کورنگ کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، کور اپ نہیں ہو رہا. تو اس لیے یہ جو نقصان ہو گیا ہے تو اس کو مزید بڑھنے سے بچانے کے لیے بھی کوئی اقدامات کر لیں. متضاد خبریں آ رہی ہیں کہ کسی نے کسی کو پیغام بھیجا، کسی نے کہا کہ اس سے ملاقات کر لے، اس طرح کی. لیکن وہ ساری خبریں بس ایسے ہوا میں ہی ہیں. کسی نے کسی کو کیا پیغام بھیجا، ساری اس کی تردید کر رہے ہیں. تو لیٹس سی کیا اپڈیٹ ہوتی ہے، آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. کل عمران خان کا سپر شو لاہور سے شروع ہوگا، اس کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ کریں گے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.